जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, कल जो पेशी हुई नवाज शरीफ साहब की, उसमें से कुछ बातें और कुछ इंडिकेशन जो आइंदा के मामलात तय करने के लिए हमें समझ आ रही है कि मामलात किधर जा रहे हैं, उनके हवाले से बात करना बहुत ज़रूरी है। एक तो ये है कि नवाज कल जो हमने हाल देखा है, नवाज शरीफ साहब ने बड़ा सरप्राइज़ दिया, उन्होंने गुफ्तगू करना शुरू कर दिए, वरना तो बिल्कुल खामोश थे, कोई बोल ही नहीं रहा था, लेकिन अब उन्होंने बात करना शुरू कर दी। दूसरा, अब वो सूरत हाल लग रही है कि नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं नैब को, हाँ भाई गिरफ्तार करना, और नैब वहाँ से भाग रही है। नैब ने गिरफ्तार करने से ही इनकार कर दिया है, और वो उस वजह से कि सिस्टम तब्दील हो रहा है। वो बात हम बहुत दफ़ा कर चुके हैं कि सिस्टम की तब्दीली क्यों हो रही है। लेकिन इसमें चंद बातें बहुत इम्पॉर्टेंट हैं जो नवाज शरीफ साहब ने बातें की हैं, और उसके अलावा हमने आज डिस्कस करना है कि जावेद इकबाल साहब जी, साबिक जस्टिस जावेद इकबाल साहब, वो जो है नैब के चेयरमैन भी थे। गंदी सी एक वीडियो भी आ गई थी, और मिसिंग पर्सन कमीशन के भी वो चेयरमैन हैं। उनका केस आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में पेश हो रहा है। इसके साथ कोई ट्रकों वाले की भी बारी आ सकती है, तो बड़ा टेस्ट केस होगा कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल अगर उनके ऊपर कुछ सख्तियाँ करती है, तो इसका मतलब है कि और भी बहुत से जजेस जो हैं वो ज़ेरे अताब आने वाले हैं। ये बड़ा सीरियस मामला होने वाला है अगले चंद दिनों में, लेकिन इसके में से कुछ की इंडिकेशन तो आपको नज़र आ जाएगी। बदनाम ज़माना जावेद इकबाल साहब का मामला आज नज़र आपको आ जाएगा। गुफ्तगू नवाज शरीफ साहब ने जो की, उसमें दो जुमले बहुत इम्पोर्टेंट थे, और उन दो जुमलों के हवाले से बात आपको समझानी है। पहली बात तो ये कही कि नवाज शरीफ साहब से किसी ने पूछा कि भाई वो जो है कि क्या सिविल बालादस्ती, वोट की इज्जत, ये मामला ख़त्म हो गए हैं, अब आपको लग रहा है कोई डील हो गई है। तो नवाज शरीफ साहब ने कहा कि ये सिविल बालादस्ती थी, ये डेमोक्रेसी थी, ये आइन और जमहूरियत ही थी जिसके नतीजे में 1947 में पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, और उसी सिलसिले को आगे बढ़ाकर हम पाकिस्तान को स्ट्रेंथन कर सकते हैं। इसका मतलब है कि उन्होंने इनडायरेक्टली कहा कि जब जब जमहूरियत पर शब खून मारा गया, पाकिस्तान पर शब खून मारा गया। जब जब जमहूरियत को तार तार किया गया, उस वक्त पाकिस्तान कमज़ोर हुआ, और वोट की इज्जत का नारा भुलाना नवाज शरीफ साहब के बस में नहीं है। वो अगर चाहें तो वो भुला चाहें तब भी वो इस नारे को भुला नहीं सकते। ये बड़ी वाज़े इंडिकेशन उन्होंने दी हैं। और दूसरी बात जो उन्होंने कही, किसी ने उनसे सवाल किया, अदालत में रश था, और सवाल ये किया कि भाई मियाँ साहब ये बताइए कि इलेक्शन की आपको क्यों जल्दी नहीं, इलेक्शन की तारीख क्यों नहीं। तो मियाँ साहब ने अदालत की तरफ इशारा करके कहा कि पहले इनसे तो फारिग हो जाएं, फिर इलेक्शन की भी सोचेंगे। इसका मतलब ये है कि नवाज शरीफ साहब को यकीन है, यह यकीन दिलवाया गया है कि ये जो आपके ख़िलाफ़ जाली केसेस बनाए गए थे, जिसमें नैब मुलव्विस था, जिसमें साकिब निसार खोसा मुलव्विस थे, वो सारे के सारे केसेस ख़त्म करवाए जाएंगे। जुल्म की जो दास्तान थी उस सब को मिटाया जाएगा। जब वो केसेस ख़त्म हो जाएंगे तो फिर आप इलेक्शन में हिस्सा भी ले सकेंगे, और फ्री एंड फेयर इलेक्शन भी हो सकेंगे। अभी आप देखें तो ऑन पेपर नवाज शरीफ साहब इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकते, तो उन्हें इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए इन केसेस से बरी होना चाहिए। अब एक लम्हे को सोचिए यार, कितनी तकलीफ़ काटी है एक शख्स जिसके ख़ानदान में इज़्ज़त, एहतराम, वक़ार, ख़वातीन का अदब, ये सब कुछ बहुत लाजमी उनके ख़ानदानी ज़िंदगी का हिस्सा है। वो बड़े मोहतरम से लोग हैं, और उनकी ज़िंदगी में एक ऐसा भौचाल आ जाए जो गुज़िश्ता 4-5 साल में आया, जहाँ उस घर के हर किरदार को हर वो गाली जो आप सोच सकते हैं वो दी गई, हर करप्शन का नारा उनके खिलाफ लगाया गया, लूट मार का इल्ज़ाम उन्हें दिया गया,
اور وہ سارے لوگ جو ہیں اور عدالتیں ان کے خلاف، میڈیا ان کے خلاف، نیب ان کے خلاف، اسٹیبلشمنٹ ان کے خلاف، اور آپ بے قصور ہیں، لیکن وہ اپنی بے قصور ہونا ثابت نہیں کر پا رہے، کیونکہ یہ سسٹم انہیں ثابت ہی نہیں کرنے دے رہا۔ لوگوں نے کہا کہ پارلیمنٹ سے یہ معاملہ ختم کرائیں، لیکن نواز شریف صاحب نے کہا نہیں، یہ عدالتوں سے ختم ہونا چاہیے، کیونکہ میں نے کوئی جرم کیا ہی نہیں۔ انہیں نہیں پتا تھا کہ وہاں وہ زہریلے ناگ بیٹھے ہوئے ہیں عدالتوں میں جو اس طرح کے کیسز کے منتظر ہیں، اور انہوں نے وزیر اعظم کو اور ایک ہنستے بستے ملک کو تباہ و برباد کر دیا۔ تو وہ سارا سسٹم ہم نے دیکھا، اور ایک شخص بے قصور تھا اور اس کے اوپر الزامات کی بھرمار لگ گئی۔ پھر اس پہ عمران خان صاحب نے جو تماشے کیے، عمران خان نے ہر جگہ جا کر یہ چور ڈاکو کی داستان سنائی۔ اچھا، جو نوجوان نسل ہے، جن کو تاریخ کا نہیں پتہ، جنہیں نہیں پتہ کہ 77 میں کیا ہوا تھا، 65 میں کیا ہوا تھا، 71 میں کیا ہوا تھا، 58 میں کیا ہوا تھا، 60 میں کیا ہوا تھا، پاکستان کی تاریخ کا نہیں پتہ۔ انہوں نے حال ہی میں تقریریں وغیرہ سنی ہیں کچھ، اور وہ ابھی ذہنی سیاسی طور پر بڑے نابالغ ہیں۔ انہوں نے عمران خان کو ہی دیکھا اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں، چور ڈاکو۔ اب آپ امیجن کیجئے، ایک شخص نے ایک جرم کیا نہیں، عدالتوں نے یہ ثابت کیا کہ وہ مجرم ہے، نیب نے اس کے خلاف فکٹیشیس ثبوت دیے، اسٹیبلشمنٹ نے اس کے خلاف کیمپین کرائی، میڈیا کے ہر پروگرام میں اس کے خلاف بات ہو رہی ہے، اور وہ شخص بے قصور ہے۔ کتنا ظلم ہے اس شخص کے ساتھ اور اس کے خاندان کے ساتھ، اور یہ ظلم روا رکھا گیا۔ 5 سال یہی ہوتا رہا، جب تک عمران خان کو اندر نہیں ڈالا گیا۔ انہوں نے جو بھی گالی تھی وہ اس خاندان کو دی، لیکن بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ مقافات عمل جسے ہم کہتے ہیں وہ ہوتا ہے، چیزیں پلٹتی ہیں، اور ہم نے بڑی جلدی دیکھ لیا۔ کچھ عرصہ پہلے ہی عمران خان دندناتے پھر رہے تھے یہاں پر کہ یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، اور یہ کر لیں گے، وہ کر لیں گے، اور اب صورتحال یہ ہے کہ اب عمران خان صاحب خود جیل میں، اور نواز شریف صاحب کی واپسی کا عمل شروع ہو چکا ہوا ہے۔ نواز شریف صاحب کو یہ نہیں چاہیے کہ ان کے حق میں الیکشن میں کچھ کیا جائے۔ نواز شریف صاحب کو اصل میں جو چیز چاہیے وہ لیول پلینگ فیلڈ چاہیے، جس کا وہ اظہار نہیں کر رہے، جس کا اظہار پیپلز پارٹی اپنے خوف کی بنا پر کر رہی ہے۔ نواز شریف صاحب جانتے ہیں کہ ان کو غلط طور پر نااہل قرار دیا گیا تھا، ان کے اوپر غلط الزام لگے تھے، ان پہ جھوٹے مقدمات بنے تھے، ان کے اوپر جن مقدمات کی پیروی کرنے والے اور مقدمات سننے والے وکیل اور جج دونوں جھوٹے تھے، اور انہوں نے ایک سسٹم بنایا اور اس سسٹم کے ذریعے نواز شریف کو نکالا۔ تو نواز شریف کی پہلی یہ خواہش ہے کہ وہ سارے الزامات، وہ ساری نفرت، وہ سارا جھوٹ اور سارے جرائم جو نادیدہ جرائم تھے، وہ سارا سسٹم واپس ہو، اور پھر اس کے بعد وہ الیکشن لڑنے کے لیے اہل ہوں۔ دیکھیے، سیاستدان نے کیا کرنا ہوتا ہے؟ الیکشن لڑنا ہوتا ہے نا، سیاست میں جانا ہوتا ہے۔ اگر وہ نااہل ہے، آپ اسے پارٹی کا قائد بنا دیں، جو مرضی بنا دیں، وہ ایک مختلف قسم کی پرسنالٹی بن جاتا ہے۔ اب الطاف حسین تو ہے نہیں نواز شریف صاحب، وہ پولیٹیشین ہے، انہوں نے پالیٹکس ہی کرنی ہے۔ تو یہ صورتحال اب ہمیں لگ رہی ہے کہ سسٹم واپس ہو رہا ہے، اور سسٹم کے اندر سے بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو نکل رہی ہیں۔ عمران خان، ثاقب نثار، اور جو چیف جسٹس تھے جاوید اقبال، نیب کے چیئرمین، جن کی طیبہ گل والی ویڈیو آئی تھی، وہ اب سسٹم سے نکل گئے ہیں۔ لیکن اب سسٹم ان لوگوں کو سزائیں دے رہا ہے جو قصوروار تھے۔ اس میں ہم نے دیکھا کہ عمران خان کو سزا مل چکی ہے۔ میرا نہیں خیال کہ ہم جلم باجوہ اور فیض حمید کو سزا دے سکیں گے، لیکن جاوید اقبال کو، جو کہ بڑا بدبخت آدمی ہے، جو مسنگ پرسن کے کمیشن پر بھی بیٹھا ہوا ہے، تو اس کو سزا ضرور ملے گی، اور یہ فیصلہ آج آپ ہوتے دیکھیں گے۔ نواز شریف کا معاملہ جہاں تک ہے تو زیادہ سے زیادہ
ایک یا دو پیشیاں آپ اور دیکھیں گے، اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ نواز شریف صاحب بری ہو جائیں گے، ان کے اوپر سے الزامات ختم ہو جائیں گے اور وہ کھل کر انتخابی مہم چلا سکیں گے۔ پھر وہ وقت آئے گا کہ جب نون لیگ شور مچائے گی کہ الیکشن کراؤ، الیکشن کراؤ، الیکشن کراؤ۔ جو ظلم پہلے ہوا ہے، پہلے اس کا مداوع ہونا چاہیے، اس کے بعد الیکشن کی بات ہوگی۔ یہ نواز شریف صاحب نے آج بتا دیا ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔